آئیے اب دیکھتے ہیں توحید کے خلاف کیا چیز ہے، شرک. شرک کی برائی اب دیکھتے ہیں اور اس کے نقصانات دیکھتے ہیں. نمبر ایک، شرک کبیرہ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے. کبیرہ کس کو کہتے ہیں؟ بڑے گناہ کو. صغیرہ کس کو کہتے ہیں؟ چھوٹے گناہوں کو. بڑے گناہوں میں بھی بڑا گناہ، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک. گناہ سے اللہ خوش ہوتا کہ ناراض؟ ناراض. تو کبیرہ گناہوں سے اور ناراض، ان میں سب سے کبیرہ گناہ سے اتنا ناراض. اللہ کو ناراض کرنے والا سب سے بھیانک گناہ اگر کوئی ہے جو سب سے زیادہ اللہ کو ناراض کرتا ہے، وہ کیا ہے؟ شرک ہے. لہٰذا اس سے بچنا ضروری ہے. اللہ اگر ناراض ہو تو انعام دیتا ہے یا سزا؟ سزا. تو یہ بہت ہی سنگین گناہ ہے، اس سے ایک مسلمان کو بچنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اکبر الکبائر، اکبر الکبائر الاشراک باللہ، کبیرہ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ اگر کوئی ہے تو وہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے. اللہ کے ساتھ شرک کرنا، چاہے اللہ کے ساتھ کسی پتھر کو شریک کریں، بت کو، چاہے اللہ کے ساتھ کسی قبر کو شریک کریں، اللہ والے کو، چاہے اللہ کے ساتھ کسی فرشتے کو شریک کریں، مکرم فرشتہ جبریل، یا اللہ کے ساتھ میں کسی نبی اور رسول کو شریک کرے، عیسیٰ علیہ السلام یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کسی کو بھی شریک کرو، اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرتا ہے. اور وہ اکبر الکبائر ہیں، سارے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے. وہ نیکی کبھی بن سکتا نہیں، چاہے کتنی بھی نیک شخصیت کو اللہ کے ساتھ شریک کرے. لاجک چلا کہ نہیں چلے گا؟ اللہ کے ساتھ نیک کو شریک کیے نا تو نیکی بن جاتا ہو، برے کو شریک کریں تو برائی بن جاتی، ایسا ہے؟ نہیں. کتنا بھی نیک بندہ ہو، اللہ کے ساتھ اگر اس کو شریک کریں تو وہ نیکی نہیں بلکہ کیا ہے؟ گناہ. گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے. آپ کو یہ میں کیوں اتنا آسانی سے سمجھا رہا ہوں؟ آپ بولیں گے تو سب ہم کو معلوم ہے. سمجھانے بھی آنا چاہیے. بعض اوقات آپ گھر میں بچے ہیں آپ کے، کیسے سمجھائیں گے ان کو؟ جتنا بولے اتنا سن نہیں، ہمارا پڑھانے کا طریقہ بھی غلط ہے. ہم لوگ سمجھا نہیں سکتے، ہم لوگ حکم دے کے منوانا جانتے ہیں. نہیں، آپ کو سمجھانے آنا چاہیے. آپ اپنے گھر میں بچوں کو، آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو آج تک آپ کا بچہ بولنے لگا، جیک انجل سکھایا اس کو، اچھی بات ہے، آپ کی مرضی، اے بی سی ڈی بھی سکھایا اس کو، بٹھا کے کبھی سکھایا بیٹا توحید کیا ہے بتا، لا الہ الا اللہ کا ترجمہ کیا ہے بتا، ٹرانسلیشن اس کا کیا ہے بتا، ایاک نعبد و ایاک نستعین کا کیا مطلب ہے، ہم نماز میں پڑھتے، کس کے پاس ٹائم ہے؟ واٹس ایپ چیک کرنے سے ٹائم ہے کیا اپنے کو؟ سارے جہاں کا درد ہمارے سر میں ہے. تو آدمی اپنے گھر میں اپنے بچوں کو نہیں سکھا پاتا ہے، بیوی سے کبھی محاسبہ نہیں کرتا ہے کہ بتا توحید سیکھی کیا نہیں سیکھی. ہاں وہ بھی الحدیث ہے، میں بھی الحدیث ہوں، نہ اس کو معلوم نہ اس کو معلوم، وہ اس کو پوچھے تو فون لگائے، وہ اس کو پوچھے تو میکے میں پوچھے، نہیں معلوم لوگوں کو. کتنے لوگوں کو معلوم ہے، بول نہیں پاتے ہیں، معلوم ہونا چاہیے. تو اکبر الکبائر الاشراک باللہ، یہ بخاری کی روایت ہے. شرک ایسا گناہ ہے کہ جو معاف نہیں ہوگا، شرک معاف نہیں ہوگا. یعنی دو چیزیں یاد رکھیے، توبہ کیا تو معاف ہوگا، لیکن توبہ نہیں کیا اور شرک کی حالت میں مر گیا، معاف نہیں ہوگا. چاہے کوئی بھی سفارش کرے، بلکہ کوئی سفارش کرے گا ہی نہیں اس کی. اور گناہ اگر ہو، شراب پیا، چوری کیا، جھوٹ بولا، یا اور کوئی گناہ کیا، آخرت میں ممکن ہے اللہ معاف کر دے، وہ اللہ کی مشیت ہے. اللہ چاہے تو معاف کر دیں، چاہے تو معاف نہ کرے. شرک معاف نہیں ہوگا. اس لیے اللہ نے فرمایا قرآن کریم میں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ تعالی مغفرت نہیں کرے گا اس گناہ کی کہ اللہ کے ساتھ شرک کیا جائے. ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء، ہاں شرک سے کم تر، ما دون ذلك، دون ذلك اس سے نیچے. شرک کی کیٹیگری جو ہے، اس کے گناہوں کی ایک فیملی ہے، شرک، کفر اور نفاق، یہ تین گناہ ہیں جو ایک لیول کے ہیں. ان تینوں کو اللہ معاف نہیں کرے گا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں شرک معاف نہیں ہوگا، کفر ہو سکتا ہے،
کیونکہ اللہ نے کیا کہا, شرک کے سوا, سوا نہیں شرک سے کم تر, شرک کے سوا کفر بھی تو ہے, شرک کے سوا نفاق بھی تو ہے, تو شرک کفر اور نفاق یہ تینوں گناہ معاف نہیں ہوں گے. ہاں شرک سے کم تر گناہ اگر کوئی ہے مثلا شراب پیتا تھا, جوا کھیلتا تھا یا کوئی اور گناہ تھا, اللہ چاہے گا تو اس کو معاف کرے گا. کیا کہا, وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ, اس سے کم تر کوئی گناہ ہے جس کے لیے چاہے گا اس کو معاف کر دے گا. یہ بھی نہیں کہا سب کو معاف کر دے گا, اگر شرک سے بچے سب معاف, یہ کہا نہیں, جس کو چاہے گا. اسی لیے علماء نے کہا کہ گناہ گار توحید والے اللہ کی مشیت کے تحت ہیں. اس جملے کو یاد رکھیں. اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہے؟ اہل سنت والجماعت کون؟ درگاہ والے. اہل سنت والجماعت کون؟ جو سنت کا اہتمام کرتے ہوں اور جو صحابہ کی جماعت والے راستے پر چلتے ہوں, وہ اہل سنت والجماعت ہے. جو صحابہ جس پر جمع ہیں اس سے ہٹ کے نہیں چلتے ہیں, کیونکہ حدیث میں کیا آیا, میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. صحابہ نے پوچھا وہ ایک کون, آپ نے فرمایا وہی الجماع, وہ جماعت ہے جو جنت میں جائے گی. دوسری حدیث میں ہے ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. تو معلوم ہے کہ الجماعت وہ ہے جو اس راستے پر ہو جو صحابہ کا راستہ ہے. تو اہل السنہ والجماعت جو سنت اور صحابہ کی جماعت جس پر متفق ہو جائے اس راستے پر چلتی ہے. تو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اہل کبائر اللہ کی مشیت کے تحت ہیں. یہ جملہ ہمیشہ یاد رکھیں, اہل کبائر کبیرہ گناہ کا مرتکب, کبیرہ گناہ میں واقع ہونے والا ایسے سب لوگ اللہ کی مشیت کے تحت ہیں, یعنی اللہ جو چاہے ان کے ساتھ معاملہ کرے, معاف کرے یا سزا دے, معاف کرے یا سزا دے. کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اور اس سے کم تر جو بھی گناہ ہیں جس کے لیے چاہے گا اللہ معاف کرے گا. ومن یشرک باللہ فقد افترى اثما عظیما, اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اس نے اللہ کے خلاف ایک بہت بڑا جھوٹ گھڑ دیا. شرک کیا ہے؟ جھوٹ ہے. اللہ کا شریک ہے, سچ ہے یہ؟ جھوٹ ہے, سب سے بڑا جھوٹ ہے یہ کہ اللہ کے ساتھ کوئی شریک ہے, اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. تو یہ سورہ النساء کی آیت نمبر 48 ہے, جس میں اللہ نے یہ بتلایا کہ شرک کی مغفرت نہیں ہے, چاہے شرک کرنے والا نبی کا بیٹا ہو, نبی کی بیوی ہو, نبی کا چچا ہو, نبی کا باپ ہو. ابراہیم علیہ السلام کا باپ, نوح علیہ السلام کا بیٹا, اسی طرح سے لوط علیہ السلام کی بیوی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا, شرک کی مغفرت نہیں ہے چاہے کوئی بھی ہو. رشتہ داری کام نہیں آتی ہے, رشتہ داری کام آئے گی نہیں, تو شرک کی مغفرت نہیں. تیسری چیز شرک کی برائی یہ بھی ہے کہ شرک ساری پچھلی نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے. جیسے پانی کی مثال میں نے دی, شرک پچھلی ساری نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ, اے نبی یقیناً ہم آپ کی طرف اس بات کی وحی کر چکے ہیں, اور صرف آپ نہیں, آپ سے پہلے جتنے نبی اور رسول آئے ان کی طرف بھی ہم نے اس بات کی وحی کی, ہم نے ان کی طرف یہ میسج پیغام بھیجا. کیا پیغام تھا وہ؟ لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. لئن اشرکت, اگر تو نے شرک کیا, لیحبطن عملک, تیرا عمل برباد ہو جائے گا, ولتکونن من الخاسرین, اور تو خسارہ گھاٹا لاس اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا. علماء نے کہا دونوں امکانات ہیں, یہ خطاب براہ راست نبی سے ہو کہ اگر آپ نے بھی شرک کیا تو ایسا ہوگا, اگر آپ نے بھی شرک کیا تو ایسا ہوگا, قانون سب کے لیے ہے,
اور ان کو کہا گیا تاکہ ان کی امتیں اس قانون کو یاد رکھیں کہ اس میں کسی کے لیے کنسیشن نہیں ہے، اس میں کسی کے لیے بھی چھوٹ نہیں ہے۔ بڑی سے بڑی شخصیت بڑی سے بڑی نیکی کرے لیکن اس کے بعد شرک کرے تو اس کی ساری نیکیاں برباد کر دی جائیں گی۔ کون شخصیت ہے اللہ نہیں دیکھے گا، کتنی بڑی نیکی اللہ نہیں دیکھے گا۔ اگر شرک کیا ہے، بڑی سے بڑی شخصیت ہو، بڑی سے بڑی نیکی ہو، اس کی نیکیاں برباد کر دی جائیں گی۔ ایک نیکی نہیں، سارے کے سارے۔ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تیرا عمل برباد کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر عمل کو واحد ذکر کیا ہے، مراد جمع ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لفظ واحد ہوتا ہے لیکن اس کے معنی جمع ہوتے ہیں۔ کیسے؟ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمت کو گننا چاہو نہیں گن سکتے۔ نعمتیں کہا اللہ نے، نعم اللہ نہیں، کیا کہا؟ نعمت اللہ۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر اللہ کی نعمت کو تم گننا چاہو نہیں گن سکتے۔ نعمت واحد ہے لیکن مراد جمع ہے، پلورل ہے۔ تو یہاں پہ یہی کہا کہ تیرا سارا کیا کرایا برباد ہو جائے گا، تیرا عمل برباد ہو جائے گا۔ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور تو خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا، یعنی ناکام۔ وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، قسم زمانے کی انسان خسارے میں ہے۔ پہلا خسارہ ایمان کے باب سے ہے، إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، خسارے سے بچنے والے کون؟ ایمان لائیں۔ خسارے میں پڑنے والے کون؟ ایمان نہیں لائیں، یا ایمان لائیں تو شرک کے ساتھ۔ سب سے بڑا خسارہ یہ ہے۔ تو کہا کہ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تیرا سارا عمل برباد کر دیا جائے گا۔ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اللہ نے کہا یہ سارے نبی، 18 نبیوں کے نام گنائے اللہ نے، اور کہا اگر یہ سارے نبی اگر یہ بھی شرک کرتے ہم ان کی ساری نیکیاں برباد کر دیتے۔ معلومہ کہ نبیوں کے بارے میں بھی اللہ نے بات کہی ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر بڑی سے بڑی شخصیت بھی بڑی سے بڑی نیکی کریں، شرک کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے ساری نیکیوں کو برباد کر دے گا۔ کتنی عجیب بات ہے۔ آپ دیکھیے، توحید پچھلے سارے گناہوں کو مٹا دیتی ہے اور شرک پچھلی ساری نیکیوں کو مٹا دیتا ہے۔ ایک آدمی زندگی بھر شرک کیا اور آخری وقت میں، جیسے ابو طالب کے پاس گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، زندگی بھر شرک کیا اور پھر ایمان لایا، توحید کا کلمہ اقرار کیا، یہ جو اقرار ہے توحید والا زندگی کے پچھلے سارے گناہ مٹا دیتا ہے۔ اسلام پچھلے سارے گناہوں کو ہدم کر دیتا ہے۔ لیکن اس کا الٹا دیکھیے، آدمی زندگی بھر بڑی بڑی نیکیاں کیا، آخر میں جا کے آخری وقت میں شرک کیا، شرک اکبر، پچھلی ساری نیکیاں سب برباد۔ انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا مدار خاتمے پر ہے۔ لہذا انسان کو اپنی توحید لانے کے بعد، توحید قبول کرنے کے بعد اس کو بچانا ضروری ہے، اس کو بچانا بھی ضروری ہے، ورنہ زندگی بھر توحید پر تھا، آخری وقت میں شیطان نے کنفیوز کر دیا، شرک میں مبتلا کر دیا اور اللہ کی بجائے پکارنے لگا یا غوث، یا فلاں، یا فلاں، یا علی المدد، یا علی مشکل کشا، گیا کام سے، ساری زندگی بھر کی توحید برباد۔ لہٰذا انسان کو اپنی توحید کی حفاظت کرنا چاہیے۔ اور اس آیت سے بات معلوم ہوتی ہے کہ شرک میں واقع ہونے والا اپنی پچھلی پوری نیکیاں برباد کر دیتا ہے۔ لئن اشرکت لیحبطن عملک، یہ شرک کی برائی معلوم ہوتی ہے اس سے۔ یہ سورہ الزمر کی آیت نمبر 65 ہے۔ نمبر 4، شرک کرنے والے کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ شرک کا انجام کیا ہے؟ جہنم۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار۔ ایک گناہ اور اس گناہ کی سزا میں تین سٹیٹمنٹس، تین چیزیں اس کے بارے میں بیان کی گئی ہیں۔ گناہ کیا ہے؟ انہو من یشرک باللہ، یقین رکھو، انہو یقین رکھو کہ جو شرک کرے اللہ کے ساتھ،
اس کے بارے میں تین باتیں اللہ نے بیان کی ہیں. نمبر ایک، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے. حرام کے معنی عربی زبان میں منع کے ہیں، حرام کے معنی عربی زبان میں کس کے ہوتے ہیں؟ منع. اس کے لیے جنت ممنوع ہے، وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے. نمبر ایک، پہلا نقصان کیا ہوا؟ جنت میں نہیں جا سکتا، جنت میں انٹری نہیں. آدمی کہ باہر بیٹھ جاؤں گا میں، نہیں، دوسری جگہ ہے اس کے لیے. کیا ہے؟ وَمَأْوَاهُ النَّار، اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم کی آگ اس کا ٹھکانہ ہے. تیسری بات آدمی بول سکتا ہے، نہیں پیر صاحب بچائیں گے ہم کو، ہاں میں سید خاندان کا ہوں. اچھی بات ہے، خوشی کی بات ہے، لیکن تو شرک کیا، بہت غم کی بات ہے. تیری خوشی پر یہ غم کی خبر غالب آ گئی ہے. وَمَأْوَاهُ النَّار، اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے. جیسے آدمی سزا سنتا ہے سوچتا ہے وسیلہ کوئی ہے کہ نہیں ہے. دنیا میں بھی آدمی کیا کرتا ہے، جیسے کوئی خطرہ اس کو ہوتا ہے قانونی، آدمی سوچتا ہے کہیں نہ کہیں سے کچھ وسیلہ لگا کہ کچھ بچاؤ ہو سکتا ہے کیا. اللہ نے تیسری بات کیا فرمائی؟ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَار، ظالموں کا کوئی مددگار نہیں، ان کی مدد ان کے کوئی کام آئے گا نہیں. کیوں؟ یہ کون ہے؟ ظالم ہے، انہوں نے ظلم کیا ہے. ظلم سے مراد کون سا ظلم ہے یہاں پر؟ دیکھیے، اس سے بھی معلوم ہوا کہ یہ ظلم کیا ہے؟ شرک ہے. کیونکہ شروعات کہاں سے کی؟ انہ من یشرک باللہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے. اور آیت ختم کس پر کی؟ یہ ظالم ہے، شرک کرنے والا ظالم ہے. اور سب سے بڑا ظلم اللہ کے معاملے میں ہے. کوئی آدمی ہے، مثال کے طور پر اس نے جانور پر ظلم کیا، بغیر کسی سبب کے اس کو تکلیف دی، یہ بھی ظلم ہے. کسی انسان پر ظلم کیا اس نے، یہ بھی ظلم ہے. جان کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے، عزت کے اعتبار سے اس پر ظلم کیا، کسی کا مال چھینا، کسی کی عزت خراب کی، کسی کو تکلیف پہنچائی، یہ کیا ہے؟ سب ظلم ہے. لیکن یہ مخلوق پر ظلم ہے، یہ بھی برا ہے. کسی کا حق ہے جائیداد کا، نہیں دیا اسے، اس کی تجارت میں اس کا حق بنتا تھا منافع، نہیں دیا اس کو. کسی کا مال زمین ہڑپی، اس کی چیز چھینی تو نے. کسی کی چیز چھیننا کیا ہے؟ اس کا حق اس کو نہیں دینا، یہ کیا ہے؟ ظلم ہے. اور اللہ کا حق کیا ہے؟ اللہ کا حق کیا ہے کون بتائے گا؟ ہاں، اللہ کی عبادت کی جائے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. حضرت معاذ ابن جبل کی حدیث آپ کو یاد ہوگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے ساتھ سوار کیا، کہا اے معاذ، کیا تم جانتے ہو اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے اور بندوں کا حق اللہ پر کیا ہے؟ کہا اللہ ورسولہ اعلم، کہا اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں. یہ ادب تھا صحابہ کا، کیونکہ سوال سکھانے کے لیے کیا جا رہا ہے، لا علمی کی وجہ سے نہیں. ہمارے رسول کو معلوم نہیں، اس سے تھوڑی نہ ہوگا. پوچھنے کا مطلب ہم کو کچھ بتانا چاہتے ہیں اور ہماری توجہ اپنی طرف لے رہے ہیں. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى، اے موسیٰ تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ اللہ کو نہیں معلوم. دھیان اس کی طرف کرنے کے لیے ہے، کیونکہ ابھی وہ چینج ہونے والا ہے. جیسے ڈالیں گے کیا بنے گا؟ اب اژدہا، سانپ بن جائے گا. تو توجہ پھیرنے کے لیے بھی سوال کیا جاتا ہے، اور وہ تعلیم کے لیے ہوتا ہے. تو کہا اے معاذ، کیا تم جانتے ہو اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے، بندوں کا اللہ پر کیا ہے؟ کہا اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں. کہا اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں، ختم نہیں، اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں. خالی ایک چیز نہیں ہے، بلکہ کتنی چیزیں ہیں؟ دو. اللہ کی عبادت کریں، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کریں. اور بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ جو بندے اللہ کے ساتھ شرک نہ کریں، اللہ تعالیٰ انہیں عذاب نہ دے، یعنی دائمی عذاب نہ دے، ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہ ڈال دے. تو معلوم ہوا کہ توحید اللہ کا بندوں پر حق ہے. اگر توحید کا اہتمام نہ کریں اور شرک کریں، تو اس نے کس کا حق چھینا؟ اللہ کا حق ضائع کیا اس نے. تو اس نے اللہ کے معاملے میں ظلم کیا، جو مخلوق کے ظلم سے بھی بڑا ظلم ہے، مخلوق کے ظلم سے بھی بڑا ظلم ہے. اسی لیے ان لوگوں کو جو شرک کرتے ہیں، اللہ نے کیا کہا؟ ظالم. اب سمجھ میں آیا کیوں ظالم ہے وہ؟
اس لیے ظالم ہے کہ اللہ پر ظلم کا کیا مطلب؟ اللہ کا حق اللہ کو نہیں دیا اس نے، اور اللہ کا حق کیا ہے؟ بلا شرک اللہ کی عبادت کی جائے، شرک سے بچتے ہوئے اللہ کی عبادت کی جائے، یہ اللہ کا حق ہے. اس نے اللہ کا حق نہیں دیا اللہ کو، اس نے اللہ کے معاملے میں ظلم کیا. وما للظالمین من انصار، ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. پیر صاحب فلانے، ہاں انبیاء، انبیاء بھی کام نہیں آئیں گے، اولیاء کام نہیں آئیں گے، ان کے کوئی کام نہیں آئے گا. اس لیے کہ اللہ نے نفی کی، کہا وما للظالمین من انصار، ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، کوئی بھی نہیں. نہ وہ آپس میں ایک دوسرے کی مدد کر سکیں گے، نہ ان کی اولاد ان کے کام آئے گی، نہ ان کے جن لوگوں کو اپنا بڑا انہوں نے بنایا وہ کام آئیں گے، نہ جن کو اللہ کے ساتھ شریک کیا وہ ان کے کام آئیں گے. ہم نے تمہارے لیے تو کیا اتنا، ہم تھوڑی بولے تھے تم کو ایسا کرنے کے لیے، ہم نہیں بچا سکتے تم کو، کیونکہ ہم خود اپنی زندگی میں اس سے روکتے رہے. جتنے نبی ہیں انہوں نے روکا، جتنے اللہ والے انہوں نے روکا، ہم نے تھوڑی کہا تھا شرک کرنے کے لیے. اگر بادشاہ کے مقابلے میں کسی کو کہے کہ میں آپ کو بادشاہ مانتا ہوں، وہ آدمی اگر واقعی بادشاہ کو خود مانتا ہے، وہ کہے گا نہیں تو میرا نام لے رہا، مجھ کو بھی پھنسائے گا، مجھ کو بھی پھنسائے گا، میں تیرا ساتھ نہیں دے سکتا، تو باغی ہے. تو اللہ رب العالمین کے مقابلے میں کسی اور کی عبادت کرنا اللہ رب العالمین کی شان میں گستاخی ہے، اللہ اس کو پسند نہیں کرتا اور یہ ظلم ہے. ایسے لوگوں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. تو کتنی چیزیں ہیں، اس کا ٹھکانہ جنت ہمیشہ کے لیے کیا ہوگی، اس کے لیے حرام. اس کا ٹھکانہ جہنم، اور تین، اس کا کوئی مددگار تو کوئی وسیلہ اس کے کام آئے گا نہیں، چاہے قبر میں رکھیں یا کچھ بھی آدمی کریں، نہیں، کوئی اس کے کام نہیں آئے گا. شرک کرنے والے کا ٹھکانہ جہنم ہے. نمبر پانچ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اسی کے لیے ہے جو شرک سے بچے. شرک کرنے والے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کام نہیں آئے گی، آپ سفارش کریں گی نہیں اس کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس بات کو کہا ہے، آپ نے فرمایا لِكُلِّ نَبِيٍّ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ، ہر نبی کی ایک دعا ہوتی ہے جو ضرور ضرور قبول ہوتی ہے، یعنی جو مانگا وہی ملتا ہے. ہر نبی کی ایک دعا ہوتی ہے، ایز اٹ از، جو مانگا ہے وہ ملتا ہے. اور آپ نے فرمایا فَتَعَجَّلَ كُلُّ نَبِيٍّ دَعْوَتَهُ، تو ہر نبی نے اپنی دعا مانگنے میں جلدی کی، دنیا ہی میں وہ مانگ لیا جس کے مانگنے کا اختیار دیا گیا تھا. وَإِنِّي اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، لیکن میں نے اپنی دعا چھپا کے سنبھال کے رکھی ہے قیامت کے دن کے لیے، اپنی امت کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے نہیں، میرے لیے نہیں، کس کے لیے؟ اپنی امت کے لیے میں نے اپنی دعا چھپا کے سنبھال کے رکھی ہے. فَهِيَ نَائِلَةٌ إِنشَاءَ اللَّهُ، وہ یقیناً، انشاءاللہ یقیناً کے لیے بھی کہا جاتا ہے. فَهِيَ نَائِلَةٌ إِنشَاءَ اللَّهُ، وہ ضرور پہنچ کے رہے گی، مل کے رہے گی، کس کو؟ مَن مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا، وہ ضرور نصیب ہوگی، وہ ضرور ملے گی، کس کو ملے گی؟ مَن مَاتَ مِنْ أُمَّتِي، میرا وہ امتی، میری امت کا وہ شخص جو اس حال میں مرے، لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا، کہ جو اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہیں کرتا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش شفاعت کس کے لیے ہے؟ سوال، جواب وہی جو آپ بولے. بعض لوگ جواب کیسا دیتے ہیں، وہی جو آپ بولے وہی جواب. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش قیامت کے دن آخرت میں جو آپ نے سنبھال کے رکھی ہے وہ کس کو نصیب ہوگی؟ کون بتائے گا؟ حدیث کا جملہ کیا ہے؟ کوئی ایک بتائیے، چندہ ہو گیا ہے سب. آدمی اپنی آواز بھی اس میں چھپا لیتا، غلط بھی ہو تو معلوم نہیں ہوتا، پکڑا نہیں جاتا آدمی. کوئی ایک آدمی کہے من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، جو اس حال میں مرے، یعنی کہا جو شرک نہیں کرتا تھا،
مرتے وقت شرک کیا تو سب برباد. مماتا من امتی, جو میری امت میں سے تھا اور اس حال میں مرا کہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہیں کرتا تھا, نتھنگ, کچھ نہیں, نہ پیڑ پودے, پتھر, ستارے, چاند, سورج, فرشتے, انبیاء, صالحین, قبریں, انگوٹھی, تعویذ, گنڈے, فوٹو, کچھ بھی نہیں, کڑے, دھاگے, لیمو, ہاں, ناریل. کتنے آپشن سے شرک کرنے والوں کے لیے, ہم لوگوں کے لیے ایک ہی اللہ, بس سوچیے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, ہم کو شرک سے محفوظ رکھے. آدمی اللہ کو چھوڑ کے دیکھیے کہاں لیمبو تک چلا جاتا, اتنا لیمبو وہ بھی بچائے گا اور اس کے ساتھ مرچ. مسلمان ہے اللہ رب العالمین, یعنی اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ, انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسی کی کرنی چاہیے تھی. معلوم ہوا کہ شرک نتیجہ ہے اللہ کی ناقدری کا. جو اللہ کو صحیح پہچانتا نہیں ہے وہی شرک میں مبتلا ہوتا ہے. جس کو اللہ کی صحیح معرفت ہو وہ کبھی شرک میں نہیں جائے گا. جس کو اللہ کی صحیح معرفت ہو, جو اللہ کی عظمت کو پا چکا ہو, وہ آدمی کبھی مخلوق کی عظمت میں نہیں کھو سکتا ہے. اس کے دل میں مخلوق کی حقارت رہے گی اللہ کے مقابلے میں. اللہ کے مقابلے میں کوئی نہیں, اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ نے پہلی مرتبہ دعوت کا حکم دیا, یا ایہا المدثر قم فانذر, اور کیا کہا آگے, وربک فکبر, اے چادر میں لپٹنے والے کھڑے ہو جائیے, قم فانذر, لوگوں کو خبردار کیجئے, جس برائی میں مبتلا ہیں اس کے انجام سے خبردار کیجئے, اور کیا کیجئے, وربک فکبر, اپنے رب کی بڑائی بیان کیجئے. کیونکہ رب کی بڑائی بیان کرنے سے بتوں کے چھوٹا اور حقیر ہونے کا احساس پیدا ہوگا, اللہ کتنا بڑا ہے. تو اللہ کی عظمت بیان کیجئے, اور پورا قرآن اللہ کی عظمت بیان کرنے کے لیے نازل ہوا ہے, اللہ کے حقوق بتانے کے لیے نازل ہوا ہے, اور اس کے انجام اور اس کے برخلاف کے انجام بتانے کے لیے, اور پھر جن لوگوں نے اچھا کیا ان کا انجام کیا ہوا, جن لوگوں نے برا کیا ان کا انجام کیا ہوا, پورا قرآن اس کے اطراف ہے. یہ اصل قرآن کا مواد ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جو لوگ شرک کریں ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب نہیں ہوگی. شرک پر مرنے والے کی مغفرت نہیں, چاہے وہ نبی کا کسی کوئی قریبی ہی کیوں نہ ہو. معروف واقعہ ہے, ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں, اس کو سمجھتے ہیں. سعید بن مسیب رحم اللہ فرماتے ہیں, لما حضرت ابا طالب الوفاء جاءہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا. ابو طالب کون تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا. سعید بن مسیب اپنے والد سے اس کو روایت کرتے ہیں, کہا کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا, جاءہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے. فوجد عنده ابا جہل وعبد اللہ ابن ابی امیہ ابن المغیرہ, تو ابو طالب کے پاس ان کے دو ساتھی مشرک کافر بیٹھے ہوئے آپ نے دیکھے. کون تھے وہ؟ ابو جہل اور عبداللہ ابن ابی امیہ. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا عم, آپ نے کہا اے چچا, قل لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو, کلمتن اشہد لک بہا عند اللہ, اس کلمے کا اقرار کرو کہ میں قیامت کے دن اس کلمے کی بنیاد پر آپ کی سفارش کر سکوں, آپ کے حق میں اللہ کے ہاں قیامت کے دن گواہی دے سکوں. اشہد لک, میں آپ کا گواہ ہو جاؤں کہ آپ نے زندگی بھر چاہے شرک کیا ہو, آخری وقت میں آپ نے کلمہ پڑھا تھا, توحید قبول کی تھی. معلوم ہے کہ آخری وقت میں بھی اگر آدمی توحید کا اہتمام کر لے, زندگی بھر کا شرک معاف ہے. فقال ابو جہل وعبد اللہ ابن ابی امیہ, دونوں ساتھی غلط دوست, انہوں نے کیا کہا؟ انہیں کہا, یا ابا طالب اترغب عن ملت عبد المطلب, کہا اے ابو طالب, اپنے باپ عبد المطلب کے دین سے تم پھر جاؤ گے؟ باپ دادا کا دین,
دلیل کیا ہے؟ باپ دادا کا دین چھوڑ دو گے؟ فلم یزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعرضها علیہ ویعید له تلک المقالہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل ابو طالب پر توحید کی دعوت پیش کرتے رہے اور آپ یہی بات دہراتے رہے، حتی قال ابو طالب آخر ما کلمہم، آخری بات یہاں تک کہ ابو طالب نے جو کہی وہ کیا تھی؟ ہوا علی ملت عبد المطلب وابا ان یقول لا الہ الا اللہ، انہوں نے کہا آخری بات جو کہی، کہا کہ میں اپنے باپ کے دین عبد المطلب کے دین پر ہوں اور لا الہ الا اللہ کہنے سے انکار کر دیا، نہیں مانتا میں اس کو، میں ایکسپٹ نہیں کرتا اس کو. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات پیش کر رہے ہیں اور دو ساتھی ان کی بات پیش کر رہے ہیں. ابو طالب نے کس کی بات مانی؟ دوستوں کی. علماء نے کہا دیکھو بری سنگت کا یہ نقصان ہوتا ہے، برے دوست آخری وقت میں ڈبو دیتے ہیں، کتنا بڑا نقصان ہے. لہذا انسان کو اپنی صحبت صحیح رکھنا چاہیے، انسان کو وہ ہلاک کر دیتے ہیں. اور انہوں نے نہیں تسلیم کیا، اور اسی طرح سے باپ دادا کے دین کی پیروی کا زعم کہ میں باپ دادا کے دین کو نہیں چھوڑ سکتا ہے، اس نے ان کو تباہ کر دیا ہے. اندھی تقلید ہے، اندھی تقلید نے تباہ کر دیا ہے. دو چیزیں ہیں، بری صحبت اور اندھی تقلید. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی وفات پہ کہا، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما واللہ لأستغفرن لك ما لم انہ عنك، کہا کہ میں آپ کے لیے، اے چچا میں تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرتا رہوں گا یہاں تک کہ مجھے اس سے منع کر دیا جائے. فانزل اللہ عز وجل، اس پر اللہ نے آیت نازل کی. کیا آیت ہے وہ؟ ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. نبی اور ایمان والوں کے لیے ہرگز اس بات کی گنجائش نہیں کہ وہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کریں چاہے وہ ان کے قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں. من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم، جبکہ یہ صاف واضح ہو چکا ہو کہ جہنمی ہیں، جب ان کا جہنمی ہونا معلوم ہو گیا ہے اب ان کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے ہیں. جہنمی ہونا کیسے معلوم ہوتا؟ وحی کے ذریعے سے. تو جب معلوم ہو چکا ہو کہ یہ جہنمی ہیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعا نہیں ہو سکتی ہے. وانزل اللہ تعالی فی ابی طالب فقال لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ تعالیٰ نے ابو طالب کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے آیت نازل کی، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمہتدین. اے نبی آپ جسے چاہو اسے ہدایت دے دو، ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ جسے پسند کرے اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے، اور اللہ کو خوب معلوم ہے کون ہدایت کے لائق ہیں، کون ہدایت والے ہیں، اللہ کو معلوم ہے. اللہ کو کسی کے بتانے کی ضرورت نہیں کہ اس کو ہدایت ملنا چاہیے اس کو ملنا چاہیے، اللہ خوب جانتا ہے کون ہدایت کے لائق ہیں. آپ چاہو کہ اس کو ہدایت مل جائے؟ نہیں، اللہ جس کو چاہے گا ہدایت دے گا. معلوم یہ ہوا کہ ہدایت نبی کے ہاتھ میں بھی نہیں ہوتی ہے. اور بعض لوگ کیا کہتے ہیں، فلاں پیر صاحب نے کتے پہ نظر ڈالی تو اس کو وہ بھی ولی بن گیا. غور کرنے کی چیز ہے. ابو طالب کے پاس جا رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، دل کی تڑپ ہے، تمنا ہے، سب ہو کے بھی ان کو ہدایت نہیں، انسان ہو کے کانورسیشن اتنا ہو رہا ہے وہاں پہ وہ بھی نہیں، اور یہاں کتا خالی نظر ڈالے تو چارج ہو گیا وہ پورا، ہاں پورا ولی بن گیا اللہ کا، انسان بھی نہیں بنا ڈائریکٹ ولی. کیا ہے یہ؟ جہالت ہے، جہالت ہے، علم کی کمی. جس انسان کے اندر جہالت ہو اس کو دشمن کی ضرورت نہیں، دھکا دینے کی ضرورت نہیں، وہ خود کودتا، دوسروں کو بولتا تم لوگ بھی آؤ، خود پہاڑ پہ سے کودتا ہو. جہالت، یعنی علماء نے کہا الجہل یخلق العجیب، جہالت سے عجائبہ جنم لیتے ہیں، اور جو بھی خرافات ہیں وہ کس کا نتیجہ ہے؟ جہالت کا نتیجہ ہے. اللہ ہم سب کو علم کی توفیق عطا فرمائے، نبوی علم.
تو اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا کہ شرک پہ ان کا خاتمہ ہوا ہے، چچا ہے، محبت ہے، سب کچھ ہے۔ دیکھیے علماء نے کہا اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ، اے نبی آپ جس سے محبت کرو اس کو ہدایت مل جائے آپ نہیں دے سکتے۔ معلوم ہوا کہ ابو طالب سے کیا تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، احببتا، آپ جس سے محبت رکھو اس کو ہدایت ملے گی، ایسا نہیں ہے آپ نہیں دے سکتے، محبت کے باوجود ہدایت نہیں دے سکتے اس کو۔ تو معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے باوجود اگر ایمان قبول نہیں کرتے، توحید کا اہتمام نہیں کرتے، شرک سے باہر نہیں نکلتے، تو اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں کرے گا۔ اور اللہ نے مغفرت کی دعا سے بھی منع کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شرک بہت ہی بھیانک چیز ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ تو اس میں ہم نے بہت ساری چیزیں سیکھی، توحید ضروری ہے اور شرک سے بچنا بھی ضروری ہے۔ توحید کے سلسلے ہم نے بہت ساری باتیں دیکھیں اور شرک کے بارے میں بھی ہم نے بعض باتیں دیکھیں، اس کا اہتمام اپنی زندگی میں ہم کو کرنا چاہیے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ اب